زائرین محترم روایات کے مطابق یہ مزار مقدس ہے بی بی فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہا کا. اگر میں نزدیک سے تختی آپ کو دکھا سکوں تو آپ پڑھ بھی سکیں گے کہ یہ دیکھیے حاضر ذریعہ سیدہ فاطمہ صغرا کریمہ سیدت الشہداء امام حسین علیہ السلام. یہ جو سامنے قبر مقدس ہے آپ کے سامنے, یہ بی بی فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہا کی قبر ہے. بی بی فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی چھوٹی دختر نیک اختر تھیں, اور ان بی بی کو امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ میں روانگی کے وقت مدینہ میں رہنے دیا تھا, جس کی وجہ عام طور پہ علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ کیونکہ یہ بی بی ہو بہو شکل بی بی سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا تھیں, تو امام حسین علیہ السلام ان بی بی کو کیونکہ حال جاننے والے تھے مستقبل کے بھی اور ماضی کے بھی, تو مولا ان کو اپنے ساتھ لے جانا نہیں چاہتے تھے. یہ مولا علی اکبر کی لاڈلی بہن تھیں, اور ان کے اور علی اکبر کی جدائی کے نوحے اور سوز و سلام اور مرسی آپ نے بارہا سنے ہوں گے. یہی وہ بی بی فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہ ہیں باروایت, کہ جو کہ علی اکبر کی پیاری بہن تھیں, جو کہ علی اکبر کے قدموں کے نشان کے اوپر بیٹھ کر علی اکبر کا انتظار کرتی تھیں کہ علی اکبر کب آئیں گے. اور انہی بی بی سے وعدہ تھا کہ جب علی اکبر کی شادی ہوگی تو ان بی بی کو بلایا جائے گا. انہوں نے خط لکھا جو کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تب پہنچا کہ جب یہ اس وقت پہنچا خط کہ جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے علی اکبر کے سینے سے سینہ کھینچ لی تھی, اور علی اکبر اس دنیا سے تشریف لے جا چکے تھے, شہید ہو چکے تھے. تو یہ وہ قبر ہے بی بی صغرا فاطمہ صغرا سلام اللہ علیہا کی. ہم سب کو مولا زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.